इंतज़ार करते थे 2-2 घंटे। मुझे याद है कि जब हमें जेल में इंतज़ार के लिए बिठाया जाता था तो सजाए मौत के कैदियों को उन्होंने वो चेन्स पहनी होती थी। मुझे याद है कि जब हमें जेल में इंतज़ार के लिए बिठाया जाता था तो सजाए मौत के कैदियों को उन्होंने वो चेन्स पहनी होती थी, जंजीरों में वो बंधे होते थे। उनको लाके हमारे, मैं और मेरी वालदा थे, और हम मिलने आते थे मियाँ साहब को अटक किले में, भाई को अटक जेल में। तो वो सजाए मौत के कैदियों को लाके हमारे साथ उनको बिठा दिया जाता था और 2-2 घंटे इंतज़ार कराया जाता था। उसके बाद हमारी आधे घंटे की मुलाकात होती थी। तो अटक ने तब भी हमारी मेज़बानी की थी। मुझे अच्छे तरीके से याद है, जब हम थके हारे जाते थे तो इनको मैं अंकल कहती हूँ। इन्होंने जिस तरह से शेख आफ्ताब साहब ने उस वक्त अपने लीडर का साथ दिया था, वफादारी निभाई थी, नवाज शरीफ भाइयों, अटक के भाइयों बहनों, नवाज शरीफ 18 साल पहले भी अटक किला के अंदर आपकी मोहब्बत की सजा भुगत रहा था, आपसे मोहब्बत करने की सजा भुगत रहा था, आपके हक़ हुक्मरानी की जंग लड़ रहा था। उसने आपके वोट को तब भी झुकने नहीं दिया, आपके वोट की पर्ची को तब भी पांव तले रोंदने नहीं दिया। जब उनको कहा गया 1999 में जब कू हुआ तो मुशर्रफ के जर्नैलों ने आके मियां साहब को कहा कि आप इस्तीफा दे दो। उन्होंने कहा कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। तब भी उन्होंने आपसे मोहब्बत की, आपसे कमिटमेंट की सजा भुगती थी। आज भी नैब कोर्ट में तीसरा दिन है, मियां साहब रोजे से सुबह से लेकर 9 बजे से लेकर 1 बजे तक रोजे की हालत में 4-4 घंटे मतवातर अपना बयान रिकॉर्ड करा रहे हैं। आज सुना है ना उनका बयान, सुना है ना? उन्होंने आज बता दिया है कि उनको क्यों निकाला, बता दिया। ना सिर्फ ये बताया कि उनको क्यों निकाला, बल्कि ये भी बता दिया कि उनको किसने निकाला। लेकिन मेरे भाइयों, क्योंकि वक्त की कमी है, अभी इफ्तार का टाइम होने लगा है और मुझे पता है कि आप मियां साहब को सुनना चाहेंगे। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करती हूँ आपका भी, शेख आफ्ताब साहब का भी, कि हमें आपके साथ यहाँ इफ्तार करने का मौका दिया। उन्होंने अटक के बहन भाइयों के दरमियान हम इफ्तार पार्टी में आए, मुस्लिम लीग के कारकुनान के दरमियान हम आज इफ्तार पार्टी में आए, आपने मदऊ किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन भाइयों, मैं एक बात बताऊं आपको, 2-3 बातें बस जरूरी वो मैं जरूर करूंगी आपसे, और वो ये कि देखो, इन्होंने मियां साहब को मुकदमा चलाया, किस पे चलाया? पनामा पे मुकदमा चलाया, जिसका नाम ही नहीं था पनामा में। वो 70 से ज्यादा पेशियां भुगत चुका है, और जो 400 लोग जिनका पनामा में नाम आया, उनको कभी किसी ने पूछा भी नहीं, उनको किसी ने अदालत में बुलाया भी नहीं, उन्होंने एक पेशी भी नहीं भुगती। लेकिन वो नवाज शरीफ, आपका लीडर, जिसको आप बार बार वोट देकर वजीर आजम हाउस में लेके आते हो, और कुछ लोग साजिश करके उसको निकाल देते हैं, आपकी खिदमत से रोक देते हैं। उनका नाम तो पनामा में नहीं था ना? था या नहीं था? नहीं था ना? तो जब पनामा पे मुकदमा चला तो उनको पता चला, जब कागजात खुले, जब सबूत आए, तो उनको पता चला कि पनामा में कुछ नहीं है,
کرپشن کا الزام تو ہم لگا بیٹھے ہیں، لیکن کرپشن میں سے تو ایک پائی کی کرپشن نہیں نکلی. دادا سے لے کر پوتے تک کا حساب کتاب کر لیا لیکن کچھ نہیں نکلا. تو آخر میں کیا نکال کے لے آئے؟ کیا نکال کے لے آئے ذرا بتانا؟ اقامہ نکال کے لے آئے، جس کو ویزا کہتے ہیں. اقامے کا پتہ ہے نا؟ اور کہا کہ تم نے اپنے چھوٹے بیٹے حسن نواز سے جو تم تنخواہ لے سکتے تھے، بھلا بتاؤ بھائیوں کبھی کسی نے اپنے بیٹوں سے تنخواہ لی ہے؟ سب بتائیں، وہ جو پیچھے والے سن رہے ہیں، کبھی کسی نے اپنے بیٹے سے تنخواہ لی ہے؟ اور کہا کہ تم اپنے بیٹے سے جو تنخواہ لے سکتے تھے خیالی تنخواہ، وہ تم نے نہیں لی، اس لیے چلو نکلو وزیر اعظم ہاؤس سے. اور بھائیوں، کرپشن کا مقدمہ بنایا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کا لیڈر سرخرو ہوا. ایک پائی کی کرپشن نہیں ثابت ہوئی، ایک پائی کی منی لانڈرنگ نہیں ثابت ہوئی. اس کے بعد وزیر اعظم ہاؤس سے تو نکالا، پھر مسلم لیگ نون جو آپ کی جماعت ہے، کون سی جماعت ہے آپ کی؟ مسلم لیگ نون کی صدارت سے بھی نکال دیا. لیکن عوام کی اور نواز شریف کی محبت کم نہیں ہوئی. صدارت سے نکال دیا، لیکن آج بھی آپ کے دلوں میں کون ہے ذرا میں سنوں؟ اور پھر بھی بھائیوں، جب پھر بھی تسلی نہیں ہوئی تو تا حیات نا اہل کر دیا. پھر بھی دیکھو NA 120 کا الیکشن ہوا، کتنی بڑی تاریخ کی دھاندلی کی. 40 امیدوار میری والدہ کے مقابلے میں اتارے. میں سب جانتی ہوں، میں وہاں کے لیے الیکشن لڑ رہی تھی. اور ہر الیکشن سے 48 گھنٹے پہلے سارے کارکنان جو ہمارے ہر UC میں جتنے بھی متحرک کارکنان تھے، ان کو منہ پہ کپڑا ڈال کے اٹھا کے لے گئے. الیکشن کی جو رزلٹ کے بعد تک ان کو نہیں چھوڑا. اس کے بعد کسی کو گمنام سڑک پہ چھوڑ گئے، کسی کو گمنام سڑک پہ چھوڑ گئے. پھر میں بتاؤں، ایک اور بات بتاؤں. جب پولنگ ہو رہی تھی نا، تو ان کو پتا تھا کہ مسلم لیگ نون یہاں سے جیتے گی، یہاں سے شیر دھاڑے گا. تو ہر الیکشن کے پولنگ اسٹیشن کے اوپر انہوں نے جو مسلم لیگ نون کی پرچی لے کے آتا تھا، اس کو 6 چکر لگواتے تھے. جو دوسری جماعت کی پرچی لے کے آتا تھا، اس کو 5 سیکنڈ میں ووٹ ڈلواتے تھے. اور نتیجہ یہ ہوا کہ 5 بجے جب پولنگ بند ہو رہی تھی تو لوگ لائنوں میں کھڑے تھے. ہر پولنگ اسٹیشن کے بعد 500 600 مسلم لیگ نون کا کارکن کھڑا تھا. عوام کھڑی تھی، شیر کے بیج پہنے ہوئے تھے. اور میں نے کچھ لوگوں کو روتے ہوئے دیکھا. انہوں نے کہا ہم 2:30 بجے سے یہاں کھڑے ہیں، لیکن ہماری باری نہیں آ رہی، ہم نے شیر کو ووٹ ڈال کے جانا ہے. یہ سب ہتھ کنڈے آزمائے، لیکن کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے شیر کو فتح دی، اللہ تعالیٰ نے نواز شریف کو فتح دی. اس کے بعد نااہلی کے بعد ایک فیصلہ آیا. کبھی چکوال میں نواز شریف فتح یاب ہوا، اور کبھی لودھرا میں ایک ایسا مسلم لیگ نون کا محترم کارکن، وہ بزرگ ہیں، میں ان کی بڑی عزت کرتی ہوں، میں بھی ان کو نہیں جانتی تھی، میں نے ان کا کبھی نام بھی نہیں سنا تھا. اور وہ جہاں سے مسلم لیگ نون 25,000 ووٹ سے ہاری تھی 2 سال پہلے، وہاں پر مسلم لیگ نون اتنی بڑی لیڈ سے جیت گئی. تو پھر مان لو کہ 2 سال نواز شریف کے 3 پشتوں پہ مقدمے چلانے کے بعد، اس کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے الزام میں نااہل کرنے کے بعد، پارٹی صدارت سے نکالنے کے بعد، تا
نااہل کرنے کے بعد، نیب کورٹ میں 70-80 پیشیوں کے بعد تم اگر نواز شریف اور عوام کی محبت کم نہیں کر سکے تو مان لو کہ تم ہار گئے ہو۔ اور اب کہہ رہے ہیں نا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوگی، اب کہہ رہے ہیں نا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوگی، ایک منٹ، کہہ رہے ہیں الیکشن میں دھاندلی ہوگی۔ میرے بھائیوں، انشاءاللہ جتنی مرضی دھاندلی کر لو، جتنے مرضی لوٹے بنا لو، جو مرضی کر لو، لوٹے پارٹیز چھوڑ جاتے ہیں، عوام پارٹی نہیں چھوڑتی۔ اور ووٹ لوٹوں نے نہیں دینا ہوتا، ووٹ عوام دے گی، دو گے نا؟ نواز شریف کے ساتھ انصاف کرو گے نا؟ نواز شریف کے ساتھ ہوئی گئی ناانصافی کا بدلہ لو گے نا؟ وعدہ؟ ووٹ کو عزت دو گے نا؟ اور ووٹ کو عزت دلواؤ گے بھی نا؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اٹک زندہ باد، پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد، نواز شریف زندہ باد، اور پاکستان پائندہ باد۔ ان کا جلسہ